ख्वातीन व हज़रात अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बुनियादी ज़रूरियात इंसानों को फ़राहम करना, अपने शहरियों को फ़राहम करना, ये मुमलिकत और रियासत की ज़िम्मेदारी है। सेहत का मामला है, यूँ तो बुनियादी सहूलियात में सेहत है, तालीम है और रोज़गार के मौक़े हैं और छत सब लोगों के लिए मुयस्सर आना, ये सारी चीज़ें बुनियादी ज़रूरियात में हैं। चंद दिन 2-3 दिन पहले एक ऐलान हुआ और उसको लेकर तो ख्याल आराई भी है और कुछ हमारे भी ख्यालात और जज्बात हैं जो अपने आवाम के दिल की धड़कनों की तर्जमानी के तौर पे हम आपकी खिदमत में और आपकी वसातत से हुकाम की खिदमत में पेश कर रहे हैं। ये बुनियादी तौर पे डिस्पेंसरी थी रवात में, जहाँ एक 5 स्टार होटल बाद में बना। तो इस डिस्पेंसरी को शायद पिछले साल गर्मियों में एक गरमाई रेस्ट हाउस के तौर पे कन्वर्ट करने की बात हुई, जिसके ऊपर हमने आवाज़ उठाई और अहलियान रवात एलान कोसार उन्होंने भी आवाज़ उठाई और ये रेस्ट हाउस बनने से रुका। अब मालूम हुआ कि हुकूमत पंजाब ने वहाँ की रहने वाली एक खातून रहनुमा उनकी वसातत से वहाँ पे 50 बेड के हॉस्पिटल की मंजूरी दी है। वेलकम, बहुत अच्छी और खुशी की बात है कि रवात के इस मकाम पर 50 बेड का हॉस्पिटल होगा और इस तक रास्तों की रसाई भी बेहतर की जाएगी और नतीजतन, और अगर ये कोई दूसरा मकाम है और इसका तयन कहीं दूसरी जगह होना है तो उसकी तफसील सामने आ जाएगी। तो बहरहाल यहाँ हो या किसी दूसरी जगह हो, वहाँ पे इस या जो बेसिक हेल्थ यूनिट है रवात का वहाँ हो, जहाँ भी हो, इसका एक फ़ायदा वहाँ के रहने वालों को है और ये काबिल कदर, काबिल सताइश और काबिल तारीफ़ अमल है। और जाहिर है कि ये किसी दौर में भी हो, सरकारी ख़जाने से उठने वाले अखराजात उनसे आवाम को जिस कदर सहूलत हो उतनी ही बेहतर है। लेकिन हम यहाँ पे ये ज़रूर कहेंगे कि पहले से जो तहसील हेडक्वार्टर हॉस्पिटल है और जो डिस्पेंसरीज हैं और जो बेसिक हेल्थ यूनिट्स हैं उनका गोश्त में तब्दील हो जाना, तहसील हेडक्वार्टर हॉस्पिटल में कमाको सहूलियात का मुयस्सर ना होना, अद्वियात का मुयस्सर ना होना, तिब्बी अमले का मुयस्सर ना होना और लोगों के साथ जो सलूक हो रहा है और जिस तरह उन्हें रेफ़र कर दिया जाता है प्राइवेट सेक्टर की तरफ या रावलपिंडी के हॉस्पिटल्स, होली फैमिली और बेनज़ीर हॉस्पिटल मरी रोड और डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हॉस्पिटल राजा बाजार की तरफ, तो वो अज़र मिन शम्स है। एक मुतालिबा और एक तहरीक चली थी कि हस्पताल कोसार हस्पताल बनाओ, तहरीक है और यकीनन उसकी भी मुकम्मल बिला मशरूत सब ने हमायत की, इसलिए कि जो भी मफाद आमा का मुतालिबा होगा उसकी हमायत करना ही बनता है। लेकिन यहाँ पे हम ये ज़रूर कहेंगे कि 50-50 अब जो सूरत हाल है, कोई शोबा ज़िंदगी का ऐसा नहीं है कि जिसमें अवामुन्नास को सेहत की सहूलियात का बेहतर होना उसकी ज़रूरत ना हो। हम पहले जो मेगा प्रोजेक्ट और मास्टर प्लान की बात की गई थी शहरी हल्के के हवाले से, और जिसमें अखाड़ बिछाड़ भी हुई और जगह गली और उसके पस मंज़र और पेश मंज़र में सारी सूरत हाल सामने है, उस पर बात भी हो चुकी और ग्रैंड जिरगा के ऊपर भी सवालिया निशान उठ चुके। हमने भी बात की, जिस ग्रैंड जिरगा की हद तक हम बैठे और जहां हमारी गुफ्तगू लाइव हुई, तो उसके बाद जिन लोगों को ज़्यादा उसमें की पोस्ट और ज़्यादा हैसियत हासिल थी, उन्होंने ये कहा कि अच्छा जी, ग्रैंड जिरगा की बात हम पब्लिक नहीं करेंगे इसलिए कि ये हम ग्रैंड जिरगा के अंदर का सलाह मशवरा कर रहे हैं। मुख्तलिफ बानों से उस बात को रोका गया, लेकिन रोके जाने के बावजूद हकायक वो अज़र मिन शम्स हैं और अवामुन्नास के सामने है। अब जहाँ देही हल्कों के लिए ये मास्टर प्लान के हवाले से बात निकली कि देही हल्कों के लिए जहाँ मास्टर प्लान की और उसमें सेहत की सहूलियात की तरफ तवज्जो की ज़रूरत है, वहाँ पे जितने बेसिक हेल्थ यूनिट्स हैं उन सब को कन्वर्ट करने की, उन सब को तब्दील करने की 25, 30, 50 या इससे ज़ायद या कम जितने भी बेड्स का हॉस्पिटल हो सके उसकी ज़रूरत है। फगवाड़ी हॉस्पिटल बेसिक हेल्थ यूनिट है तो उसको बेहतर करने की ज़रूरत है। तहसील हेडक्वार्टर हॉस्पिटल है, बेहतर करने की ज़रूरत है। मोहम्मद हुसैन सामली सैनिटोरियम है यूनियन कौंसिल घोड़ागली में,
تو اس کی سہولیات کو مزید بہتر کرنے کی، بلڈنگ بڑی اچھی بن گئی تو اس میں جو بھی کمی ہے اس کو دور کرنے کی ضرورت ہے۔ لیکن اس مطالبہ جو مختلف جہتوں اور سمتوں سے دوستوں نے دہرایا، اس کی حمایت کرنا یا اس کے مطالبے کو دہرانا بیجا نہیں ہوگا کہ لوور ٹوپا کا مقام ہو یا ڈنہ کا مقام ہو، یا آپ کہیے کہ لوور ٹوپا سے آگے اور ڈنہ سے بھی آگے یہ جو گلاڑا گلی کی طرف ایک وسیع علاقہ ہے اور اس میں یہ موڑ ہیں، ان کے قریب کسی جگہ پہ ایک بڑے ہاسپٹل کی ضرورت ہے، تاکہ لوور بیلٹ کو ہمیشہ نظر انداز ہوا ایک وجہ یا دوسری وجہ سے، اور لوور بیلٹ کی شکایات بھی ہیں، اور وہ شکایات کا ازالہ وہاں پہ پروونشل ممبرشپ گزشتہ دور میں ہونے کے باوجود، اور اب بھی کوٹلی ستیا کاؤٹا کے بیلٹ سے ہمارے ایم پی اے ہیں جن کو ممبر پروونشل اسمبلی کا پورٹ فولیو ہے جن کے پاس، تو ان شکایات کا جوں کا تو موجود رہنا۔ یہ کوئی بات نہیں ہوتی کہ بجلی والے بجلی ٹھیک کرنے آئیں تو ہم 5 7 10 جمع ہو جائے اور وہاں پہ ہم سٹنگ گورنمنٹ کے نعرے لگانے شروع کر دیں۔ جو چیزیں معمول کے مطابق سر انجام پانی چاہیے، ان کو معمول کے مطابق سر انجام پایا جانے کی ضرورت ہے۔ آج آپ بات کو بڑھا رہے ہیں، بڑھاوا دے رہے ہیں، سر چڑھا رہے ہیں۔ کل بیرگرہ میں اس طرح کی بات ہو رہی تھی اگلے روز، تو پھر ایک وقت آئے گا کہ آپ کو یہ ٹرانسفارمر تبدیل کرنے کے لیے اور بجلی کا کنیکشن ٹھیک کروانے کے لیے بھی سٹنگ ایم این اے اور ایم پی اے جن کے ناموں کے ساتھ ہے، ان کی سفارشات اور ان کے ناموں کی ضرورت ہوگی۔ یہ رویہ آپ ٹھیک وہ نہیں کر رہے۔ آپ یہ نمبر گیم اور نمبر ٹانگنے کی بات نہ کریں، معمول کی باتوں کو معمول کے مطابق رہنے دیجئے۔ ہم آج گزشتہ روز جو ہمارے سسرال میں تمام برادریوں نے اکٹھ کر کے تو ایک اجلاس کیا اور اس میں تحفظات کا اظہار کیا، اس کے اوپر چونکہ الگ بات کرنے کی ضرورت ہے۔ انشاءاللہ کل سپیر اس کے اوپر یا شام اس کے اوپر تفصیل کے ساتھ بات ہوگی، لیکن ہیلتھ کی جو صحت کی سہولیات ہیں ان کے حوالے سے ہم بات کریں تو ایک میگا پروجیکٹ کی، ایک ایسے ہاسپٹل کی جو اگلے 150-200 سال کے لیے جس کی سہولیات کافی ہوں، جو بین الاقوامی معیار کے درجے کا ہاسپٹل ہو، وہ اس ایسے مقام پر ڈنہ یا اس سے آگے ایک گلاڑا گلی کے رخ پر ایک ایسے مقام پر اس ہاسپٹل کی تعمیر کی ضرورت ہے، جو اس طرف کے جو کوہالہ کی طرف سے یونین کونسلز ہیں اور جو گلیات کی طرف کی یونین کونسلز ہیں ان کے لیے اور خود لوور بیلٹ کے لیے اپروچیبل ہو، وہاں تک رسائی ممکن ہو، جدید سہولیات ہوں، اور اس کا اعلان بھی ہونا چاہیے۔ اس کا اب مئی ہے، جون میں اس کے لیے بجٹ بھی مختص ہونا چاہیے، اور اس کو معیاری اعتبار سے، اور اگر ہم یہ کہیں کہ گورنمنٹ آف پنجاب یا گورنمنٹ یا سٹنگ جو ممبرز ہیں ان میں سے کوئی بھی فرد کسی بھی بین الاقوامی درجہ کے جو فلاح و بہبود کا کام کرنے والے لوگ ہیں ان کے ساتھ اگر اس کے اوپر بات کر لیں، رابطہ کر لیں، تو یہ پروجیکٹ پرائیویٹلی بھی تعمیر اور تکمیل اور مشینرائز کر کے تو وہ گورنمنٹ کے حوالے کرنا آسان اور ممکن ہے۔ تو اس لیے ضرورت ہے کہ ان مختلف جہتوں پر جو ہم نے گزارش کی، اس کی تفصیل اگر ہر عام آدمی کو معلوم نہیں بھی ہو تو جاننے والے حلقوں کو جاننا چاہیے، اور جو متعلقہ ممبرز ہیں، جو متعلقہ ریپریزنٹیٹیو ہیں، جن کے ذمہ نوٹیفیکیشن کے مطابق ذمہ داری ہے، اور جو معتبر حلقے ہیں جن کے اوپر یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ اس طرح کے کاموں میں عوام الناس کے فائدے کے کاموں میں آگے بڑھیں، تو ان کو چاہیے کہ آگے بڑھ کر تو وہ اس کے اوپر کام کریں۔ ضرورت ہے کہ ایک ایسا ہسپتال جس میں 300 سے 500 بیڈز کی سہولت ہو، جس میں آج کے دور کی جتنی بیماریاں ممکن ہیں پتہ چل چکی ہیں، اور جو تحقیق کا ادارہ ممکن ہے، اور جو وہاں پہ میڈیکل کی تعلیم کے لیے جس درجہ کے اوپر ضرورت ہے مستقبل کے لیے، اور حال میں جو ہماری نئی نسل اس کے اوپر متوجہ ہے، ان کے لیے یہ سہولیات مہیا کی جائیں، اور ان سہولیات کو مہیا کیے جانے کے اس مطالبہ کو عوامی مطالبہ سمجھا جائے۔ آپ میں سے کسی نے جو بھی دور حکومت ہو، گھر سے لا کر کچھ خرچ نہیں کرنا، ہمارے ٹیکسز ہیں، ہمارے اوپر قرض ہے، ہمیں
قومی خزانہ ہے اور اس قومی خزانہ سے ٹھیک ہے آج کی ضرورت اور آج کی بات دفاع پاکستان کی بات ہے، اس کے اوپر بات چل رہی ہے اور متواتر بات ہو رہی ہے، اور افواج پاکستان کے ساتھ پوری قوم کی شراکت اور شمولیت جہاد کی شکل میں اس کے اوپر حوصلے بلند ہیں اور عوام الناس اس کے لیے تیار ہے۔ بنیادی سہولیات کی چونکہ بات چلی اور اسی دور میں آپ نے روات ہسپتال کا اعلان کیا، تو اس کو خوش آئند کہنے کے ساتھ جو اصل صورتحال ہے اس کی طرف آپ کی توجہ مبذول کروانا ضروری تھا۔